موزہ راجے کی میں ہمارا ایک حجام محمد الدین نائی رہتا تھا اس کی شادی پر تقریباً بیس سال کا عرصہ گزر چکا تھا مگر اولاد کی نعمت سے محروم تھا چونکہ اس کے گھرانے کو ہمارے چچا زاد بھائی حافظ غلام حسین صاحب اور ہمارے چچا صاحب حضرت میاں علم الدین صاحب کے ساتھ بے حد عقیدت تھی اس لیے یہ حجام اور اس کی بیوی مسمع سیدہ اکثر ان دونوں بزرگوں کی خدمت میں حاضر ہوتے اور اولاد کے لیے دعائیں اور تعویذات کراتے رہتے ایک لمبے عرصے کے بعد جب ان کی دعاؤں اور تعویزوں سے کوئی فائدہ حاصل نہ ہوا تو یہ لوگ اولاد سے مایوس ہو گئے اس زمانے میں اگرچہ احمدیت کی برکت سے اور سیدنا حضرت مسیح معود علیہ اللاۃ وسلام کے فیضان سے میری دعاؤں اور ان کے اثرات کا عام چرچا تھا مگر علماء کے فتاوہ تکفیر اور مقاتعہ کی وجہ سے ان لوگوں کو میرے پاس آنے کی جورت نہیں ہوتی تھی پھر محمد الدین حجام اور اس کی بیوی سیدہ میرے پاس آنے سے اس وجہ سے بھی گریز کرتے تھے کہ اگر حافظ صاحب کو پتہ چل گیا تو وہ ناراض ہو جائیں گے آخر ان میاں بیوی کی حالت یہاں تک پہنچی کہ ایک دن سیدہ نے ان دونوں بزرگوں کی خدمت میں کہا کہ اگر لڑکا نہیں ہو سکتا تو نہ صحیح میرے گھر میں لڑکی ہی پیدا ہو جائے یہی غنیمت ہے تو ایک دن میرے چچا حضرت میاں علم الدین نے اس کو کہا کہ تم میاں غلام رسول کے پاس جاؤ اور اس سے دعا کراؤ کیونکہ خدا تعالیٰ اس کی دعائیں قبول بھی کرتا ہے اور پھر بذریعہ بشارات اسے اطلاع بھی دے دیتا ہے سیدہ نے جب یہ بات سنی تو اس نے کہا کہ میاں غلام رسول صاحب سے ایک تو مجھے شرم آتی ہے اور دوسرے اگر حافظ صاحب کو معلوم ہو گیا تو وہ ضرور مجھے ڈانٹیں گے کہ تم نے اس مرزائی سے کیوں دعا کرائی اس لیے میرے لیے آپ ہی انہیں دعا کے لیے فرمائیں اور میری سفارش بھی کر دیں حضرت میاں صاحب نے فرمایا کہ میں بھی ان سے کہوں گا مگر تمہارا ان کے پاس جانا نہایت ضروری ہے اس کے بعد حضرت میاں صاحب سیدا کو لے کر میرے پاس تشریف لائے اور یہ فرماتے ہوئے کہ اس نے بارہا مجھے آپ سے دعا کرانے کے لیے کہا ہے مجھے دعا کرنے کے لیے ارشاد فرمایا میں نے عرض کیا کہ آپ ایسے ولیوں اور حافظ صاحب ایسے بزرگوں کی موجودگی میں اسے میرے ایسے کافروں سے دعا کرانے کی کیا ضرورت ہے سیدہ نے کہا اگر مولویوں نے آپ پر کفر کا فتوہ لگایا ہے تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے اگر ہم آپ کو کافر سمجھتے تو آپ کی خدمت میں دعا کے لیے کیوں حاضر ہوتے میں نے کہا اگر یہ بات ہے تو میری دعا تو احمدیت کی سچائی کے اظہار کے لیے ہو سکتی ہے تاکہ اس دعا کے ذریعے آپ لوگوں پر اتمام حجت ہو جائے اور اس موقع پر جب کہ تمہارے پیر اور بزرگ سال ہا سال سے دعاؤں اور تعویزوں میں لگے ہوئے ہیں میری دعا کے نتائج کیسے واضح ہو سکتے ہیں ہو سکتا ہے کہ مولا کریم سیدنا حضرت مسیح ماؤد علیہ السلام والسلام کی برکت سے اس ناچیز کی دعا کو سن کر تمہیں کوئی بچہ عطا فرمائے اور تم اسے بجائے حضرت مسیح ماؤد علیہ السلام کی صداقت کا نشان سمجھنے کے پھر انہی پیروں فقیروں کی دعا کا نتیجہ خیال کرنے لگ جاؤ اس بات کو سن کر حضرت چچا علم الدین صاحب نے فرمایا کہ ہماری دعاؤں اور عملوں کے اثرات تو لوگ سال ہا سال سے دیکھ چکے ہیں کہ ان سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا اس لیے اگر تمہیں کسی اشتباع کا خیال ہے تو ہم تمہیں اس قسم کی تحریر دینے کے لیے تیار ہیں جس میں اپنی دعاؤں اور عملیات کی ناکامی کا اقرار ہوگا میں نے کہا کہ اگر آپ اس بات کا اقرار کرتے ہیں تو پھر آج کی تاریخ سے ایک سال کے اندر اندر اگر سیدہ اور محمد الدین کے ہاں کوئی بچہ یا بچی پیدا ہو تو وہ احمدیت کا نشان ہوگی انہوں نے اس بات کو تسلیم کر لیا اور میں نے خدا کے حضور دعا شروع کر دی خدا کی قدرت ہے کہ سال کے اندر ہی میرے خیر الرحمین خدا کی رحمت اور میرے مسیح قادیانی کی برکت سے اس حجام کے گھر لڑکی پیدا ہو گئی گاؤں والوں نے اور گرد و نواح کے لوگوں نے جب اس نشان کو دیکھا شادی کے سال ہا سال کے عرصے کے بعد احمدیت کی برکت سے اس حجام کو خدا تعالیٰ نے اولاد دی ہے تو وہ انگشت بدنداں ہو گئے مگر پھر بھی یہ بدبخت لوگ احمدیت کے قریب نہ ہوئے آخر جب اس لڑکی کی عمر چند سال کی ہو گئی تو ان لوگوں نے اس کرامت کو اپنے خوب سے باطن اور انتہائی شرارت سے پھر اپنے پیروں کی طرف منسوب کرنا شروع کر دیا اور جا بجا حافظ صاحب کا چرچا شروع کر دیا میں نے جب یہ حق پوشی کا مظاہرہ دیکھا تو مجھے بے حد تکلیف ہوئی اور میں نے اپنے چچا صاحب کی خدمت میں حاضر ہو کر کہا کہ یہ کیا معاملہ ہے آپ نے فرمایا کہ میں تو مانتا ہوں کہ یہ آپ کی دعاؤں کا نشان ہے مگر یہ جہلا کا طبقہ احمدیت کے انتہائی بغض و اناد کی وجہ سے اسے حافظ غلام حسین کا کرشمہ اور موجزہ قرار دے رہا ہے ایسا ہی میں نے سیدان سے کہا کہ تم نے احمدیت کا ایک نشان دیکھا ہے اور پھر اس کے خلاف ان لوگوں کی باتیں بھی سنی ہیں مگر تو نے سچی گواہی کو چھپایا ہے اس لیے میں احمدیت کی غیرت کی وجہ سے اب یہ کہتا ہوں کہ اگر اس لڑکی کے بعد بھی تیرے یہاں کوئی اولاد پیدا ہوئی تو یہ سمجھنا کہ یہ لڑکی میری دعا سے پیدا نہیں ہوئی بلکہ کسی غیر احمدی کی دعا سے پیدا ہوئی ہے اور پھر اگر یہ لڑکی آج کے دن سے ایک سال تک زندہ رہی تو پھر بھی یہی سمجھنا کہ یہ میری دعا کا نتیجہ نہیں بلکہ کسی غیر احمدی کی دعا کا نتیجہ ہے پس اب احمدی اور غیر احمدی کی دعا میں یہی ایک مابہل امتیاز ہے خدا کی قدرت ہے کہ سیدہ میری یہ بات سن کر گھر پہنچی ہی تھی کہ اس کی یہ لڑکی بیمار ہو گئی اور پھر ایک سال کے اندر اندر فوت ہو گئی اور اس کے بعد دونوں میاں بیوی بغیر اولاد کے ہی اس دنیا سے کوچ کر گئے فات یا الل ابسار